अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं शेख अनवर, एशियन टीवी न्यूज़ में आप सबका इस्तकबाल है। आइए देखते हैं आज की अहम खबर। दुनिया भर में कोरोना वायरस फैल चुका है और हिंदुस्तान में भी तेजी से बढ़ रहा है। मौलिक वबा की फैलाव को देखते हुए इसकी वजह से मुल्क भर में 25 दिन से लॉकडाउन जारी है और 3 मई तक लॉकडाउन कर दिया गया है और साथ ही मस्जिदों में बाजमात नमाज अदा करने से मना किया गया है। इसी के चलते कल 17 अप्रैल बरोज़ जुमा जामा मस्जिद अल नूर के इमाम और खतीब और सदर जामियतुल उलमा चंदनगुट्टा मौलाना अहमद एजाजुद्दीन सिद्दीकी ने मीडिया से बात करते हुए तमाम मुसलमानों को ये समझाने की कोशिश की है कि एक जगह जमा होने से अगर बीमारी फैलती है तो हमारे इस्लामी शरीयत और दीनी कानून ये कहता है इससे बचने के लिए आप अपने घर में इबादत करें और अपने घर में नमाज अदा करें। इसका सवाब आपको मस्जिद में नमाज अदा करने के बराबर मिलेगा। मजीद उन्होंने तमाम मुसलमानों से अपील की है कि रमजानुल मुअज्जम का मुक़द्दस महीना आने वाला है। इस महीने में हम सब रोजे रखते हैं, बाजमात नमाजें अदा करते हैं, इबादत करते हैं, मगर इस बार रमजान में अपने अपने घरों में इबादत करें, नमाजें पढ़िए, अपने घर में इफ्तार करिए और तराबी का एहतमाम कीजिए। अल्लाह की तरफ रुजू होइए और इस्तग़फ़ार पढ़े और अल्लाह को राज़ी करे और माफ़ी मांगे और दुआ करे कि अल्लाह इस बीमारी से हमारी और हमारे कौम की, हमारे मुल्क की हिफाजत करे। और मौलाना एजाजुद्दीन सिद्दीकी ने नौजवानों से अपील की कि बिना वजह घर से बाहर ना निकले, बाहर रोड्स पर जमा ना हो। आपकी एक छोटी सी गलती की वजह से कहीं नादान लोगों की जान जा सकती है। और कंचनबाग SHO जय वेंकट रेड्डी ने भी मीडिया से बात करते हुए तमाम लोगों से अपील की है कि कोविड-19 जैसी खतरनाक बीमारी को हराने के लिए आने वाले रमजान के महीने में घरों में नमाज अदा करिए और घरों में ही इबादत करिए। मुजम्मिल अहमद के साथ मैं शेख अनवर, एशियन टीवी न्यूज़, हैदराबाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद एजाजुद्दीन सिद्दीकी, इमाम ख़तीब जामा मस्जिद अन-नूर, हाफिज़ बाबा नगर, DRDL मेन रोड और सदर जमीयतुल उलमा हल्का चंदनगुट्टा, हाफिज़ बाबा नगर, आप हजरात से मुखातब हूँ। जैसा कि आप हजरात जानते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर एक ऐसा कोरोना वायरस के नाम से बीमारी फैली हुई है जिसका नुकसान हर एक को मालूम है, जिसकी वजह से आज सारी दुनिया के अंदर तबाही हो रही है। ऐसे मुल्क जो वक्त के सुपर पावर थे, अच्छी ताकत रखने वाले थे, लेकिन ये बीमारी की वजह से आज ऐसे मुल्क भी परेशान हैं, जिसमें से हमारा हिंदुस्तान के अंदर भी वबा फैली हुई है। इस हिंदुस्तान के अंदर हमारी इस वबा के सिलसिले में, इस कोरोना वायरस के सिलसिले में हमें इस बात की कोशिश करना है कि किसी तरह भी इस वायरस को, इस बीमारी को फैलने से बचाना है, फैलने से रोकना है। इसलिए कि इसकी थोड़ी सी बेएहतियाती, थोड़ी सी हमारी नादानी अपनी जान, अपने घर वालों की जान, अपने रिश्तेदारों की जान और पूरे बस्ती और पूरे मुल्क के लिए तबाही का ज़रिया बन रही है। मालूम होना चाहिए कि नमाज, जमात और जुमा का मौका जो अल्लाह के घर में आकर नमाज पढ़ने का हुक्म दिया जाता है, इतनी अहम चीज़, इतनी अहम इबादत को भी इस बीमारी की वजह से रोका गया, मना किया गया कि एक जगह जमा होना, गैदरिंग होना, जिसकी वजह से आपस में बीमारी के फैलने का ज़रिया है। तो इस्लाम, शरीयत, दीन, कानून ये कहता है कि इससे बचने के लिए अपने आप को घर के अंदर रखते हुए घर में नमाज अदा कर ले, घर के अंदर जो है इस तरीके से इबादत कर ले, तो उसका सवाब मस्जिद के बराबर उसको मिलेगा। इसी तरीके से गुजारिश करूँगा कि आने वाला महीना रमज़ान मुबारक का महीना है, तो इस माह मुक़द्दस में हम लोग अल्लाह के लिए रोज़े रखते हैं, इबादत करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं। तो घरों में रहकर ही नमाज़ पढ़े, घरों में रहकर ही इबादत करे, मसाजिद को ना आए। और तमाम जमीयतुल उलमा और जामे निज़ामिया और जितने भी मकातिब फ़िक्र है, सारे उलमा इस बात की इजाज़त दिए है कि अपने अपने घरों के अंदर नमाज अदा कर ले, जिस तरीके से जुमा की नमाज़ अदा कर रहे हैं, ज़ोहर
اور اسی طریقے سے اور نمازی گھروں میں پڑھ رہے ہیں، افطار بھی گھر میں ادا کر لے اور تراویح کا اہتمام بھی گھر میں ہی کر لے۔ کوئی نہ افطار کے لیے باہر مسجد کو آئے اور نہ تراویح کی نماز کے لیے مسجد کو آئے، بلکہ گھر میں رہے اور توبہ استغفار کرے، اللہ سے مانگے اور اس وبا کے واسطے مانگے کہ اللہ اس بیماری سے ساری قوم کی، سارے ملک کی حفاظت کر دے۔ اس لیے کہ ایسے وقت میں اللہ کی طرف رجوع ہم سب کو ہونا ہے، یہی گزارش کرنا تھا کہ اس کے باوجود آج ہم دیکھتے ہیں کہ اس بیماری کے تعلق سے لوگ اتنے بے پرواہ لاپرواہ ہے، اتنا منع کرنے کے باوجود، اتنا بولنے کے باوجود مسجد جیسی چیز کو بھی نماز کو آنے سے منع کر رہے، لیکن ہمارے نوجوان بچے بازاروں میں، سڑکوں پر ادھر ادھر ٹھہر کر جو ہے یہ اور زیادہ بیماری کے پھیلانے کا ذریعہ بن رہے۔ میں نوجوانوں سے، بچوں سے گزارش کروں گا کہ گھروں میں رہے، اپنی جان کی حفاظت کرے اور اپنے گھر والوں کی جان کی بھی حفاظت کرے، ورنہ ہماری کمزوری، ہماری لاپرواہی، کوتاہی دوسروں کی جانوں کے جانے کا سبب بند۔ معلوم ہونا چاہیے کہ ایک دن کا لاک ڈاؤن جو کیا جا رہا ہے، اس کی وجہ سے کروڑوں اربوں روپے کا دنیا میں جو ہے اس کا نقصان ہو رہا ہے، ہمارے ملک کو اس کا نقصان ہو رہا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ جان ہے تو جہان ہے۔ ہمارے چیف منسٹر صاحب نے کہا کہ ہم کو جو ہے ملک کی معیشت تباہ ہو رہی ہے، اس کا کوئی ہمیں وہ نہیں ہے، لیکن ملک کے انسانوں کی جان اہم ہے۔ پیسہ آج نہیں کل کما سکتے، لیکن جان اگر چلی جائے تو جان نہیں آ سکتی۔ تو اس لیے گزارش ہے کہ ایسے موقع پر ہم اپنی حفاظت کر لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو جو ہے صحیح سننے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اسی طریقے سے ہمارے کنچن باغ پی ایس کے سرکل انسپکٹر صاحب جناب وینکٹ ریڈی صاحب کو بھی ہم نے بلایا ہے تاکہ آپ سے گزارش کریں، کیونکہ اس وقت جو جنگ ہے، دو ایسے حضرات ہیں کہ جو اس وقت آگے بڑھ کر لڑ رہے ہیں۔ سب سے پہلے وہ حضرات جو ڈاکٹرز ہیں، جو ڈاکٹرز ہیں، دواخانوں کا جو عملہ ہے، نرسز وغیرہ ہے، وہ لوگ اس بیماری کا فیس کر رہے ہیں۔ وہ اپنے بال بچوں کو خطرے میں ڈال کر بھی انسانوں کی جانوں کو بچانے کے لیے فکر کر رہے ہیں۔ ان کو بھی ہم تمام کی طرف سے ہم ان کو سلام کرتے ہیں، ان کی اس محنت کو۔ اور دوسرا ایک طبقہ پولیس محکمہ کا ہے جو راتوں میں، دنوں میں پھر کر لوگوں کو سمجھاتے ہیں کہ اپنے اپنے گھروں میں رہو، باہر مت نکلو، اور باہر جو نکلنے سے نقصان ہوتا۔ یہ ساری فکریں دلانے والے ہماری محکمہ پولیس کے جو ہے تمام ذمہ دار حضرات ہیں۔ ہم ان کو بھی سلام کرتے ہیں، ان کی جو ہمت افزائی کرتے ہیں، اور ان کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کی جان کی بھی حفاظت کرے، ان کے بیوی، ان کے بال بچوں کی بھی حفاظت کرے، اللہ ان کو اچھا اور خوش رکھے کہ ایسی محنت کے ساتھ، ایسے جذبے کے ساتھ یہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ میں گزارش کروں گا ہمارے وینکٹ ریڈی صاحب سے کہ دو چار باتیں ہم تمام کے لیے عرض کریں۔ میں کنچن باغ سے بات کر رہا ہوں۔ آج یہ النور مسجد حفیظ بابا نگر ایریا میں ہے۔ یہ مسجد کا امام صاحب اعجاز صاحب نے اس وقت پر بلا کے آنے والے مہینہ رمضان ہے اور نماز کے بارے میں یہ مسجد میں جو بھی ابھی تک پبلک پورا گورنمنٹ جو سوچنا دی ہے اس کے حساب سے مسجد کو نہیں آ رہے نماز پڑھنے کو، گھر میں پڑھ رہے۔ ویسے ہی آنے والا مسجد رمضان مہینے میں بھی پبلک پورا گھر میں پڑھ کے صاحب جیسا بولے ویسا پورا سوچنا فالو کر کے کرونا ڈیسیز کو کم کرنے میں ہر آدمی ان کا رول پلے کرنا ہے۔ اب آپ لوگ آپ کا جان بچا لیجئے، پبلک کو، دوسرا اڑوس پڑوس فیملی سب کا بھی یہ بیماری سے بچا کے آپ لوگ پورا سوسائٹی کو، انڈیا کو اچھا نام لانا بول کے، اور جلدی سے جلدی یہ بیماری سے اپنا یہ تلنگانہ اسٹیٹ پورا انڈیا سے دور ہونا بول کے اب وہ صاحب لوگوں کو نماز میں اور اللہ کو تھوڑا پریئر کر کے جلدی گئے ویسا آپ لوگ بھی اس کو مدد کر کے گھر میں پڑھ کے جلدی سے جلدی اپن پورا اچھا ہونا بول کے میں امید کرتا ہوں۔ تھینک یو، شکریہ۔ حلقہ چندران گٹا محمد اعجاز الدین صدیقی آپ سے خطاب کرتا ہوں۔ جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں، لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو غریب لوگ ہیں بہت پریشان ہیں۔ کئی ایسے لوگ ہیں جن کے پاس گھروں میں کھانا نہیں ہے، وہ بیچارے کسی سے مانگ نہیں سکتے، کسی کو آ کر بول نہیں سکتے۔ ایسے بہت سے لوگ ہیں جو اس کرونا وجہ سے پریشان ہو رہے ہیں، جن کے پاس جو ہے مالی اعتبار سے کچھ بھی نہیں ہے۔ تو وہ ہماری ذمہ داری ہے کہ غریب کا خیال کریں، ان لوگوں کے پاس پہنچ کر راشن وغیرہ پہنچائے۔ رمضان کے اندر ہم
رمضان کی افطار پارٹیوں کے بجائے وہ پیسے کو اور زکوٰۃ کو، اسی رقم کو جو ہے ان غریبوں کے کھانے کے لیے، ان غریبوں کے اناج کے لیے، ان غریبوں کے سحر اور افطار کا انتظام کرے۔ یقیناً ان غریبوں کی دعا لگے گی۔ اس وقت تقاضا ہے انسانیت کا کہ ہم آگے بڑھ کر جو ہے کوشش کریں، محنت کریں ان کی فکر کی۔ یہ بہت بڑی عبادت ہے۔ اللہ اس رمضان مبارک کی برکت سے اللہ ہم سب کی جو ہے عبادتوں کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔